الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون اب سورة البقرة کی آیت نمبر 40 سے بنو اسرائیل کا تذکرہ جو ہے ہو رہا ہے. یہ آیت کی تشریح اور اس کا مطلب جو ہے انشاءاللہ میں کل سے شروع کروں گا. سب سے پہلے تو میں آج کے درس میں بنو اسرائیل کا مختصر سا تعارف جو ہے آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہوں گا تاکہ بعد کی باتیں سمجھنے میں آسانی ہو. بنو اسرائیل ہیں کون؟ بنو اسرائیل, اسرائیل بمعنی عبداللہ, اللہ کا بندہ, اور یہ لقب جو ہے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا, حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام, یہ ان کا لقب ہے بنو اسرائیل, اور ان کے جو بیٹے ان کو بنو اسرائیل. کتنے بیٹے تھے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے؟ 12 بیٹے تھے. بنیامین اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ایک ماں سے تھے, اور 10 بھائی جو تھے وہ ایک ماں سے تھے جنہوں نے لے جا کر کے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں میں ڈال دیا تھا. تو پورے ملا کر کے ٹوٹل جو ہے وہ 12 بھائی تھے. مختصر سا خاکہ میں رکھوں ان کی زندگی کا, اپنے بھائی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جا کر کنویں میں ڈالا, کنویں میں ڈالا, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام مصر پہنچے. ایک دن ایسا آیا مصر کی حکومت ملی, مصر کی جب حکومت ملی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے سارے خاندان والوں کو کنعان سے, فلسطین سے مصر بلا لیا. یعنی پورے بنو اسرائیل جو پورا خاندان تھا وہ کہاں شفٹ ہو گیا؟ مصر سے شفٹ ہو گیا. مصر پر بنو اسرائیلیوں کی جو ہے کافی سالوں تک حکومت رہی, اور پھر اس کے بعد جو ہے ایک دوسری قوم نے آ کر کے وہاں پر اپنا قبضہ جمایا, جن کے بادشاہ فرعون کہلائے. فرعونیوں میں ایک فرعون ایسا ہوا کہ جس نے دھیرے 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 ان کا اقتدار ختم کر دیا. جو وہ عہدوں پر قائم جو قائم تھے سب عہدے دھیرے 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 ختم کر دیے, اور ایک دن ایسا آ گیا کہ جو ہے یہ حاکم سے محکوم بن گئے. ان کی حالت بہت خراب ہو گئی, فرعونی ان پر ظلم و ستم کرنے لگے, اور پھر اس کے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ ان کے بچوں کو مار دیا جاتا, بچیوں کو زندہ رکھا جاتا. اس جو ہے ذلت بھری حالت میں یہ کئی سالوں تک رہے. اللہ تعالیٰ کو ان کی حالت پر رحم آیا, اور اللہ رب العالمین نے ان کے اندر سے ایک اور نبی بھیجا, اور وہ نبی کون؟ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ان کو فرعون کے ظلم و ستم سے نکال کر کے اور دریا پار کرا کر کے باہر لے کر چلے گئے مصر سے باہر. فرعونیوں سے نجات ملی, اللہ نے فرعونیوں کو غرق کر دیا. ادھر نکلنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان پر طرح طرح کی انعامات کیے. اللہ رب العالمین نے سب سے بڑا انعام تو یہی کیا کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو بھیجا, فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دی, دریا پار کرایا, اس میں راستہ بنایا. دریا پار کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے ان کے واسطے سائے کا انتظام کیا, پانی کا انتظام کیا. پانی کی ضرورت پڑی تو پتھر سے چشمہ جاری کیا اللہ رب العالمین نے. موسیٰ علیہ السلام سے کہا سر مارو, اسٹک ماری تو 12 چشمے جاری ہوئے, ہر ایک خاندان کے لیے الگ الگ چشمے. من و سلوا کا نزول کیا, بہت سارے انعامات اللہ رب العالمین نے کیے. اور پھر اس کے بعد جو ہے ان کی جب رہنے کی باری آئی کہ رہنا ہم کو ہے, تو اللہ رب العالمین نے حکم دیا جو تمہاری پرانی سرزمین ہے فلسطین, جاؤ بیت المقدس اور جو ہے وہ حاصل کرو. وہاں پر ایک دوسری قوم رہنے لگی ہے, اس قوم کو ہٹاؤ, ان سے جہاد کرو, اور وہ سرزمین تو تمہاری ہے ہی ہے.
بہرحال ان لوگوں نے لڑنے سے انکار کیا، کہا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ آپ اور آپ کے اللہ تعالیٰ جا کر کے لڑو، ہم لوگ یہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ جب دونوں لوگ خالی کرا دو گے تو ہم لوگ وہاں پر شفٹ ہو جائیں گے۔ بہرحال اس جرم میں اللہ رب العالمین نے کیا کیا کہ 40 سالوں تک میدان تیہ میں ان کو بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیا۔ 40 سالوں تک اس لیے تاکہ یہ جو جنریشن ہے یہ ختم ہو کر کے نئی جنریشن آ جائے، ہر 40 سالوں میں لگ بھگ جنریشن جو ہے چینج ہو جاتی ہے، پرانے لوگ ختم ہو کر کے نئے لوگ آ جاتے ہیں۔ تو بہرحال پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی تھے ہارون علیہ الصلوۃ والسلام، لگ بھگ دونوں لوگوں کا انتقال ہو گیا، اور پھر یوشع بن نون ایک تھے، ان کی قیادت میں یہ لوگ جو ہے فلسطین میں داخل ہو سکے۔ اللہ رب العالمین نے ان کو داخل کیا، اللہ تعالیٰ کا پہلے سے ہی وعدہ تھا صرف تم لوگ وہاں داخل ہو جاؤ فتح تمہاری ہے، یہ بزدلی دکھا رہے تھے کہ لڑنے کے لیے تیار نہیں تھے، وہاں قدم رکھنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ بہرحال فلسطین کی سرزمین جو ہے ان کو مل گئی۔ اب اللہ رب العالمین نے پھر ان کو نعمتوں سے نوازا، ان کے اندر بہت سارے نبی اور رسول آئے، اللہ رب العالمین نے ان کو آل اولاد مال ہر طرح سے نوازا، بنو اسرائیلیوں کو یہ ان کا مسکن بن گیا باقاعدہ، فلسطین کا علاقہ ہے نا۔ لیکن ان لوگوں نے کیا کیا کہ ایک بہت بڑی غلطی کی، غلطی کیا کی کہ شعیہ بن امسیہ علیہ الصلاۃ والسلام ایک نبی ان کے اندر بھیجے گئے، انہوں نے کیا کیا ان کو قتل کر دیا، اور پھر جو ہے ارمیہ بن حلقیہ ایک نبی تھے ان کو قید خانے میں ڈال دیا ان لوگوں نے۔ اللہ رب العالمین نے کیا کیا ان کو سزا دی، جیسا کہ سورہ بنی اسرائیل کے اندر یہ بات موجود ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ وقت نصر ایک بادشاہ تھا ظالم بادشاہ، اس کو ان کے اوپر مسلط کر دیا۔ تقریباً عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے 600 سال پہلے کی بات ہے، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے 600 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر اس بادشاہ کو بھیجا، ان کو بہت مارا، لاکھوں کی تعداد میں غلام بنایا، بیت المقدس میں توڑ پھوڑ کیا ہے نا، بہت سارا نقصان ان کا بہرحال ہوا۔ اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے دانیال علیہ الصلاۃ والسلام کو بھیجا، دیگر نبیوں کو بھیجا، ان کے ذریعے سے جو ہے ان کے حالات میں پھر سدھار آیا، پھر اللہ نے مال دیا، اولاد دیا، پھر پہلے جیسی حالت ہو گئی۔ پھر اس کے بعد جو ہے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو بھیجا، زکریا علیہ السلام کو بھیجا، یحییٰ علیہ السلام کو بھیجا، یعنی پھر ان کے اندر نبیوں کی بارش اللہ تعالیٰ نے کر دی۔ لیکن ان لوگوں نے پھر دوسری غلطی کی، بنو اسرائیل نے ایک اور بہت بڑی غلطی کی، اور وہ غلطی یہ تھی کہ ان لوگوں نے زکریا علیہ الصلاۃ والسلام کو قتل کر دیا، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو قتل کرنے کے لیے تیار ہوئے، اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا۔ اس جرم میں اللہ رب العالمین نے پھر ان کو بھیانک سزا دی، اور روم کے بادشاہ ٹیٹس کو، ٹیٹس اس کا نام تھا، روم کا بادشاہ تھا، تقریباً 70 عیسوی کی بات ہے یہ، اس کو مسلط کر دیا ان کے اوپر، اور پھر اس نے ان کو بہت مارا، بھگا بھگا کر مارا، بیت المقدس میں گھس کر کے مارا، اور جو پرانی چیزیں تھیں موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے کی تورات جو تھی، اور جو کیا نام ہے تبرکات تھے ان لوگوں کے، وہ سب اٹھا کر لے کر چلا گیا، ہیکل سلیمانی وغیرہ سب توڑ پھوڑ دیا۔ بہرحال پھر یہ ذلیل رسوا ہوئے، اور اتنا ذلیل رسوا کیا کہ یہ لوگ جو ہے اب فلسطین سے ادھر ادھر بکھر گئے، جب اس نے حملہ کیا نا تو جدھر ادھر بھاگ گئے، بہت سارے لوگ بنو اسرائیلیوں میں سے عرب کے علاقے میں بھی اس وقت جب ٹیٹس نے حملہ کیا تھا تو بھاگ کر کے آئے، اپنے خاندان کے ساتھ جو ہے بہت سارے لوگ آئے، بہت سارے لوگ آ کر مدینہ کے پاس جو ہے دیکھو بسے ہوئے تھے، مدینہ کے پاس بسے ہوئے تھے خیبر وغیرہ کے مقام پر، جس میں کئی قبیلے تھے، بنو قینقاع، بنو قریظہ، بنو نذیر، یہ سب جو ہے اسی وقت جب ٹیٹس نے حملہ کیا تھا فلسطین پر تبھی یہ لوگ بھاگ کر کے عربوں کے علاقے میں ادھر ادھر آ گئے تھے، اور بہت سارے اس میں جو ہے مدینہ کے آس پاس آ کر کے بس گئے تھے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جب ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو یہ لوگ وہاں پر موجود تھے، یہ لوگ پہلے سے وہاں پر موجود تھے، اور کافی ان کا روب و دبدبہ تھا۔ وجہ کیا تھی کہ عرب کے جو لوگ تھے ان کے پاس کوئی آسمانی کتاب نہیں تھی، ظاہر سی بات ہے کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو کوئی خاص آسمانی کتاب نہیں دی گئی تھی، اسی لیے ان کے پاس ایسی کچھ بھی نہیں تھی عربوں کے پاس، جبکہ وہ لوگ اپنے آپ کو اہل کتاب کہتے تھے، یہ ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے وغیرہ وغیرہ،
تو وہ صاحب کتاب کہتے تھے، یعنی کہ ہمارے پاس زیادہ عقل ہے، ہم زیادہ سمجھ والے ہیں، ہمارے پاس کتاب ہے، آسمانی کتاب ہے. اور واقعی میں بہت ساری باتیں وہ لوگ جانتے تھے، یہود کے لوگ. تو ایسی سچویشن میں اللہ رب العالمین نے جو آیتیں ہیں 40 سے لے کر اگلی آیتیں سورۃ البقرہ کی، ان کو جو ہے دعوت دی ہے، اسلام کی دعوت، کہ اے بنو اسرائیل نعمتوں کو یاد کرو جو ہم نے تمہارے اوپر کیا ہے، اور تم تو پہلے اسلام قبول کر لو، اس لیے کہ تم تو سب کچھ جانتے ہو، تمہارے پاس تو کتاب ہے اور اس کتاب کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سب کچھ لکھا ہوا ہے، اس لیے تمہیں تو بالکل انکار نہیں کرنا چاہیے. دوسرے لوگ جو اور عرب کے لوگ ہیں وہ انکار کریں تو خیر چلتا ہے، ان کو نہیں معلوم، لیکن تم کو تو سب کچھ معلوم ہے، تم تو اہل کتاب ہو، اس لیے تمہیں تو انکار نہیں کرنا چاہیے. بہرحال ان کو کہتے ہیں بنو اسرائیل، اب بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. ایک نام اور بھی ان کا ہے یہودی. اب یہودی کیوں کہتے ہیں، اس کی بھی وجہ تسمیہ جو ہے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے کئی طرح سے بیان کی ہے. ایک کون سا ہے فائنل انہوں نے نہیں کیا ہے، کئی یعنی وجوہات بتائی ہے. جیسے کہ ایک وجہ یہ بتائی ہے کہ یہ لوگ تورات پڑھتے ہوئے ہلتے ہیں، ہے نا، لِأَنَّهُمْ يَتَحَوَّدُونَ، یہ لوگ ہلتے ہیں تورات پڑھتے ہوئے، تو جس کی وجہ سے ان کو یہودی کہا جاتا ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں، اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ، جس سے سورۃ الاعراف کے اندر موجود ہے کہ توبہ کرنے والے، کیونکہ ان لوگوں نے اپنے بھائی کو کنویں میں ڈالا تھا، بعد میں واقعے کے اخیر میں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جو واقعہ ہے، ان کو احساس ہوا غلطی ہوئی تو معافی مانگی، توبہ کیا، ہے نا، بنو اسرائیلیوں نے، تو اس کی وجہ سے ان کو یہودی کہا جاتا ہے. لیکن ایک بات جو سب سے زیادہ مشہور ہے وہ یہی ہے کہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، جن کا لقب اسرائیل تھا، جن کی وجہ سے ان کی اولاد بنو اسرائیل کہلائی، تو یعقوب علیہ السلام کا جو بڑا بیٹا یہودا نام تھا، اس کی وجہ سے ان کو یہودی جو ہے کہا جاتا ہے. بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ اب بات سمجھ میں آگے ہوگی، اور کل انشاءاللہ کل سے جب میں آیت نمبر 40 سے لے کر کے آگے کی آیتوں کی تفسیر کروں گا اور ان کی وضاحت کروں گا، تو انشاءاللہ بات زیادہ سمجھ میں آئے گی. اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ان تمام باتوں کا سمجھنے والا